जी व्यूअर्स, हम इस टाइम निकल चुके हैं। आज यकम रबीउल अव्वल हो चुकी है। मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। आज मस्जिद मुक़द्दस हरम इमाम रज़ा में हम जा रहे हैं। बिल्कुल सामने आप लोगों को यकम रबीउल अव्वल का जो है वो चाँद नज़र आ रहा होगा। जी व्यूअर्स, आप लोगों को बिल्कुल सामने यकम रबीउल अव्वल का जो है वो चाँद नज़र आ रहा होगा। ये यहाँ पे, और इस टाइम हम शहर मस्जिद मुक़द्दस में मौजूद हैं। कामरान भी हमारे साथ हैं। हम इस टाइम जा रहे हैं हरम इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम में। आज यकम रबीउल अव्वल की जो है वो शाम मशहदुल मुक़द्दस के अंदर मौजूद हूँ। कामरान में मुझे भी उतार के गए हैं बाब नवाब सफ़ी के ऊपर, और वो लेने गए हैं भाभी को। से गुजरते हुए बड़ी खूबसूरत तरह की मुझे जैकेट्स नज़र आ रही हैं। ये बड़े खूबसूरत तरह की जैकेट्स हैं। ये उसके अलावा जो बैग वगैरह बड़े प्यारे से खूबसूरत तरह के नज़र आ रहे हैं। और उसके अलावा ये जो है इनका मेट्रो स्टैंड है, मेट्रो स्टेशन है। अभी हम चलते हैं हरम की तरफ। उनको हरम की ज़ियारत भी करवाता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मैं ओन काज़मी और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक लाइव ओन काज़मी। उम्मीद है तमाम व्यूअर खैर आफियत से होंगे, आबाद होंगे। आज यकम रबीउल अव्वल की जो शब है, चाँद नज़र आ चुका है। मैं इस टाइम जा रहा हूँ इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के हरम की तरफ, शाह खुरासान वाली खुरासान के हरम की तरफ। और मैं अभी कामरान में मुझे उतार के हैं। मैं बिल्कुल जो है रास्ते में हूँ। मेरे इस तरफ जो आपको मॉल वगैरह नज़र आ रहे हैं, क्योंकि उन्होंने भाभी को लेना था, तो उन्होंने मुझे कहा कि हम पे आप चलें और मैं आता हूँ। जी अभी मैं आपको ले चलता हूँ हरम की तरफ। मौला के हरम की ज़ियारत करवाता हूँ और वहीं से लाइव यकम रबीउल अव्वल का जो है वो चाँद भी दिखाता हूँ। आप तमाम लोग अपनी मुनाजात जो है वो कीजिएगा, अपनी हाजात तलब कीजिएगा मौला से। सबसे पहले जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, ताकि मेरी तमाम आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें। और अपने नाम ज़रूर मुझे कमेंट्स में कीजिएगा, ताकि मैं आप तमाम मोमिनीन के, तमाम व्यूवर्स के नाम लेकर जो है मौला के हरम में आप तमाम व्यूवर्स के लिए जो है मैं दुआ कर सकूँ। आप तमाम मोमिनीन के, तमाम व्यूवर्स के नाम लेकर ख़ुसूसन मैं उन तमाम मोमिनीन की दुआ करूँगा जिन जिन लोगों ने मेरे ज़िम्मे जो है दुआएँ लगाई थी। जी चलते हैं आगे और हरम की तरफ मैं आप लोगों को ले चलता हूँ और ज़ियारत करवाता हूँ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या इमाम रज़ा, लब्बैक या महदी, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। बिल्कुल सामने हरम इमाम मूसा रज़ा, हरम इमाम वाली खुरासान, हरम बाबुल हवाइज है। बिल्कुल सामने आपको रोज़ा मुबारक नज़र आ रहा है। सबसे पहले जो मोमिनीन भी रोज़ा मुबारक को देखें, वो अपनी अपनी दुआएं जो है मांगे और अपनी जो है हाजात तलब करें। इंशाअल्लाह ताला जो भी फर्स्ट टाइम रोज़ा मुबारक को देखते हैं, जो भी दुआ मांगते हैं, तो उसकी दुआ पूरी होती है। मैं इस टाइम अभी हरम इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की तरफ जा रहा हूँ। और ये जो है जी, ये है ईरान की जो है लोकल मार्केट। और आप ये देखें, मैं आपको सबसे जो है बड़ी चीज़ दिखाऊँ, खूबसूरती देखें, यहाँ पर सफाई देखें, यहाँ पर जो है डिसिप्लिन देखें, किस तरीके से जो है यहाँ पर एक ऐसे लगता है कि हम किसी यूरोप के मुल्क में आए हुए हैं। मुख्तलिफ तरह की शॉप्स हैं यहाँ पर, मतलब हर चीज़ के डिफरेंट रेट्स हैं। कल हम इंशाअल्लाह ताला मार्केट भी जाएंगे, मार्केट भी देखेंगे और आप लोगों को मार्केट का भी जो है मस्जिद मुक़द्दस की विज़िट करवाएंगे। और यहाँ पर अभी मस्जिद में जो है रात में पहुँचा हूँ, तो काफ़ी तादाद में जो है लोगों ने जैकेट्स वगैरह जो है पहनी हुई थी। अभी देखते हैं कि इस टाइम भी काफ़ी लोगों ने जैकेट्स पहनी हुई हैं। कुछ जो है मेरी तरह के हेल्दी से हैं, वो जैकेट पहन के हैं। बाकी जो कुछ मतलब अच्छे सेहतमंद है, तो उन्होंने टी शर्ट्स वगैरह पहनी हुई है हरम की तरफ। और आपको सबसे पहले जो मेन हमारा फोकस है वो हरम है। हरम की ज़ियारत करते हैं, तमाम मोमिनीन, तमाम व्यूवर्स को भी ज़ियारत करवाते हैं। और जिन लोगों ने बोला था आप तमाम को हरम की ज़ियारत करवाते हैं। उसके बाद चलते हैं और बाकी जो भी अपनी एक्टिविटीज़ होगी वो देखेंगे, क्या करना है क्या नहीं करना। लास्ट टाइम मैं रुका था अफल के आप की तरफ, जो है बाब इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की तरफ, बाब इमाम जवाद की तरफ। अभी जो है वो कामरान भाई का जो है घर है, जो हमीद भाई जो यहाँ पे हैं, कज़न भी हैं, हमारे दोस्त भी हैं, उनकी तरफ रुके हुए हैं। और उन्होंने कहा नहीं जी ऑन भी आप जो है हमारे साथ घर ही आप रुकेंगे हमारे साथ। तो इस वजह से जो है अभी वो मुझे बाइक पे छोड़ के जो है वो मशहद में है, सॉरी कुम में है, हमीद भाई के पास। लेट्स सी अभी चलते हैं आगे और हरम की ज़ियारत करते हैं। व्यूअर्स, आप लोगों को जैसे कि लास्ट टाइम भी मैंने बताया था, ये हरम की तरफ से फ्री शटल सर्विस चल रही है। जो क्योंकि हरम के जो साइन हैं वो काफ़ी बड़े हैं, जहाँ से शटल सर्विस मतलब गाड़ियाँ उतारती हैं। हरम का डिस्टेंस ज़्यादा है। ये हरम की तरफ से फ्री शटल सर्विस का जो है वो यहाँ पर ज़ायरीन को फ्री दी जाती है, जो कि हरम के करीब से करीब जाके उतारती है। ये बिल्कुल सामने है, ये वहाँ से घूम के जो है ये शटल सर्विस अंदर हरम की तरफ जो है वो ले जाएगी। आज मोमिन यहाँ ज़ियारत पर आते हैं, उनको मालूम नहीं होता यहाँ पर कि जो है वो यहाँ पर ऐसे ही पैदल मतलब जो है वो उतरते हैं और चले जाते हैं। तो ये शटल सर्विस की हर गेट के ऊपर, हर बाब के ऊपर फैसिलिटी जो है वो अवेलेबल होती है। बिल्कुल मैं अभी हरम के चेक पोस्ट के करीब आ चुका हूँ। ये बहुत ही खूबसूरत मंजर जो है आपको दुनिया में देखने को कहीं नहीं मिलेगा।
ایسے لگتا ہے کہ جیسے ہم جنت کے کسی جو ہے ٹکڑے کے اندر آ گئے ہیں۔ اور یہ ویورز میں آپ کو سب بات بتاؤں، یہ ہر گیٹ کے اوپر امانات وسائل لکھا ہوا ہے۔ یہ مطلب جو ہے آپ اپنے لگیجز لے کے آتے ہیں، آپ ہوٹل افورڈ نہیں کر سکتے تو آپ یہاں پر جو ہے اس جو امانات والے ہر گیٹ کے اوپر دفتر ہے، یہاں پر اپنے لگیجز جمع کروا سکتے ہیں۔ آپ لوگوں کو بتانا کیونکہ کافی لوگ آتے ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتے، آپ لوگ اس جگہ پر جو ہے امانات کے اندر اپنے لگیجز جمع کروا کر جو ہے آپ لوگ اپنی رہائش بیشک سرداب کے اندر رکھیں۔ حرم کے اندر جو سرداب ہوتا ہے وہاں پر اپنی رہائش رکھ سکتے ہیں، اس کے نیچے رہ سکتے ہیں۔ تو فری آف کاسٹ اگر آپ افورڈ نہیں کر سکتے تو یہاں پر کوئی وہ ایشو نہیں ہے، آپ کو یہ کارڈ نمبر دے دیں گے، آپ کے بیگ رکھ دیں گے، آپ وہاں جا کر سوئیں، دن کو واپس آئیں اور اپنے بیگ لیں، اور ہوٹل سے ملتے ہیں، یہ جہاں بھی شفٹ ہونے آپ لوگ ہو سکتے ہیں۔ اللهم صل على محمد وعلى محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد۔ جی ویورز، میں اس ٹائم حرم امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام میں پہنچ چکا ہوں۔ یہ بالکل آپ کے سامنے ایک بہت ہی خوبصورت منظر، جنت کا ایک نظارہ حرم امام علی ابن موسیٰ رضا آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ اب تمام مومنین سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو ضرور آگے شیئر کریں تاکہ باقی تمام مومنین جو دنیا میں جہاں جس کونے میں بھی ہیں وہ آپ کے توسط سے مولا کی زیارت کر سکیں، اور اس کا ثواب آپ کو، آپ کے مرحومین کو، اور جتنے بھی زیارت کرنے والے ہیں جو نہیں آ سکتے ان سب تمام مومنین جو زیارت کر سکیں اور ان تک پہنچے۔ یہاں پر آپ دیکھیں خوبصورت جو ہے آبشار یہاں پر بنائی گئی ہے، مولا کے زائرین یہاں پر وضو بھی کر سکتے ہیں۔ یہ خوبصورت سی ایک آبشار ہے یہاں پر مولا کے زائرین کے لیے جو بنائی گئی ہے۔ میں اس ٹائم حرم میں امام علی ابن موسیٰ رضا میں موجود ہوں، اور آپ تمام مومنین کی طرف سے نائب زیارت اور نائب دعا کہ بار مولا رضا علیہ السلام، میں اس قابل نہیں ہوں، مجھ گناہگار کو اپنی زیارت کے لیے بلاتے ہیں، بار مولا حسین بادشاہ مجھے بلاتے ہیں۔ شکر الحمدللہ اس سال 1 سال کے اندر جو ہے میں تیسری بار امام رضا علیہ السلام کی زیارت کے لیے یہاں پر آیا ہوں۔ روزہ مبارک پر حاضری کے لیے بلایا ہے میں جی۔ یہ دیکھیں یہاں پر یہ سارے شوز رکھے گئے ہیں، یہ یہاں پر میرا شوز رکھیں گے اور یہ مجھے ٹوکن دیں گے۔ ممنون حاجی آقا، خیلی ممنون، السلام علیکم۔ تعداد میں زائرین رسول اعظم میں موجود ہیں، اور بہت ہی خوبصورتی سے اس حرم کو سجایا گیا ہے، بہت ہی خوبصورت مناظر ہیں، اور یہ آپ ٹامز دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورتی سے بنائے گئے ہیں۔ اس طرف جو ہے لیڈیز اور ویل چیئر والوں کا اہتمام کیا گیا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ جی میں اس ٹائم ذریعہ امام رضا علیہ السلام پر موجود ہوں۔ آپ تمام مومنین کے لیے نائب زیارت ہوں، نائب دعا گو ہوں۔ یہ بالکل سامنے ذریعہ امام رضا علیہ السلام ہے۔ آپ تمام مومنین اپنے حاجات طلب کریں، اپنے وقت کے امام کو، امام العصر والزمان کو، مولا امام رضا علیہ السلام کی خدمت میں تعزیت و تسلیت پیش کریں۔ ان کے جد امام حسین علیہ السلام کا فرصت ہے، ابھی میں اربعین حسینی کر کے یہاں پر آیا ہوں۔ یہ بالکل آپ کے سامنے خوبصورت مناظر حرم امام رضا علیہ السلام کے ہیں۔ لاکھوں کی تعداد میں جو ہے زائرین یہاں پر موجود ہیں جو کہ مولا کو فرصت دینے آئے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ خوبصورت مناظر حرم امام رضا علیہ السلام کے۔ میں آپ لوگوں کو اتنی خوبصورت زیارت کروا رہا ہوں، امید ہے آپ لوگ مجھے دعا دیں گے۔ حرم کے اندر ہر سین میں زائرین کی جو ہے وزٹرز کی آسانی کے لیے انہوں نے سائن بورڈ دیے گئے ہیں، پارکنگ کس طرف ہے، حرم کس طرف ہے، کون سی سین کس طرف ہے، اور سب سے اچھی بات یہاں پر انہوں نے میپ دیا ہوا ہے، پورے حرم کا میپ۔ یہاں سے آپ ایزیلی کسی بھی سائڈ پر جا سکتے ہیں، کیونکہ حرم بہت بڑا ہے، یہاں پر ایک جگہ سے دوسری جگہ، ایک سین سے دوسرا سین ڈھونڈنا بھی بہت مشکل ہے۔ ابھی میں حرم امام رضا علیہ السلام سے ذریعہ مبارک کی زیارت کر کے آپ تمام مومنین کی نیابت میں زیارت کر کے آیا ہوں۔ بالکل سامنے روضہ مبارک امام رضا علیہ السلام ہے۔ کامران شاہ جی جو ہے ابھی آگے جا رہے ہیں، ڈاکٹر بزرگ صاحب بھی آگے جا رہے ہیں۔ ویورز، میں جہاں بھی جاتا ہوں، جس حرم میں جاتا ہوں، کم میں گیا ہوں، کربلا میں گیا ہوں، کربلا کی مشی کے دوران 40 واقعہ کے دوران تھا۔ آپ تمام جتنے بھی میرے ویورز ہیں، آپ تمام میرے ساتھ میرے دعاؤں میں، میرے زیارات میں شامل تھے اس نیک سفر میں، اور ہمیشہ آپ لوگ میرے ساتھ ہوتے ہیں۔ ابھی ہم جا رہے ہیں، یہاں پہ حرم کی ایک شاپ ہے جہاں پر تبرکات اور مختلف قسم کی چیزیں ملتی ہیں، ابھی ہم وہاں پہ چلتے ہیں۔ ویورز، یہ شاپ جو ہے حرم امام رضا علیہ السلام کے انڈر آتی ہے۔ یہاں پر ہر طرح کی بکس، ڈائریاں، کتابیں آپ کو
اس کے علاوہ جو ہے جو بھی مطلب کسی بھی طرح کی کوئی بکس چاہیے اسلامک ہسٹوریکل عطر وغیرہ اوریجنل جو عطر ہوتے ہیں ود آؤٹ الکوہل وہ آپ کو یہاں سے مل جائیں گے. یہ حرم کی شاپ ہے, یہاں پر دیکھ سکتے ہیں ہر طرح کی بکس جو ہے وہ اویلیبل ہے. یہ چھوٹے قرآن کریم ہیں, تبرکات دینے کے لیے بھی آپ لوگ استعمال کر سکتے ہیں ان چیزوں کو. یہ جو ہے قرآن کریم رکھنے کے لیے جو ان کا اسٹینڈ ہماری زبان میں راحل بھی کہتے ہیں. حسن مجتبیٰ سے جو ہے اگر کبھی زائر بیمار ہو جاتا ہے, حرم کی طرف سے جو فری آف کاسٹ یہاں پر ہاسپٹل ہے اسے دارالشفا کہتے ہیں. میں آپ لوگوں کو دارالشفا ویورز اوپر دیکھ سکتے ہیں سین امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام ہے اور یہاں پر ایمبولینس کھڑی ہے. اور یہ جو ہے حرم کا ہاسپٹل ہے فری آف کاسٹ, جو کوئی بھی زائر جو ہے یا کوئی بھی وزٹر یا کوئی بھی یہاں پہ بندہ آتا ہے اگر کوئی بیمار ہوتا ہے یا کچھ بھی ہوتا ہے تو یہاں سے آ کر وہ جو ہے اپنا چیک اپ یا میڈیسن جو ایمرجنسی ٹریٹمنٹ ہے. اور میں زیارت کر کے ہم آ گئے ہیں واپس مولا کی. آپ تمام مومنین کی نیابت میں زیارت ادا کی, آپ تمام ویورز کے لیے دعائیں کی. کامران بھائی ہمارے ساتھ ہیں, خصوصاً کامران بھائی کے لیے ان کے رزق روزی کے لیے, اور مولا پنجت پاک ان کو سلامت رکھیں. خصوصاً ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ہیں, زائرین کی جو ہے خدمت سر انجام دیتے ہیں. بہت زیادہ زائرین کے ساتھ کوآپریٹ کیا, مولا امام حسین کے حرم میں بھی خدمات سر انجام دی. آپ تمام مومنین کے لیے ہم ڈاکٹر صاحب, میں کامران بھائی, ہم تمام لوگ جو ہے دعا گو ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. آپ کو مسجد کے بارے میں بتائیں گے, یہاں کی لوکل مارکیٹ کے بارے میں بتاؤں گا انشاءاللہ تعالیٰ. سب سے پہلے جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, ریکویسٹ ہے یار ایک سبسکرائب بھی تو کرنا ہے, سبسکرائب کر دیں. میں آپ لوگوں کو اتنی اچھی اچھی زیارات کرواتا ہوں, اچھی اچھی جگہیں دکھاتا ہوں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک اپنا خیال رکھیے, اجازت دیجیے. اللہ حافظ, فی امان اللہ.